آثار سوات کے علاقہ اڑی گرام میں واقع 2000 سال پرانے ہندو شاہی دور کے راجا گرا قلعہ کے جو ہندو شاہی دور کے آخری بادشاہ اندرا بوتی سمیت دیگر بادشاہوں کا رہائش گاہ رہا. آج بھی سیاح بڑی تعداد میں اس تاریخی قلعے کی سیر کرنے آتے ہیں. آج ہم یہ تاریخی جگہ راجا گرا کا جو ہے اس کا بنگلہ تھا, تو اس وجہ سے ان پر چکر پہ یہ بہت خوبصورت جگہ ہے. حکومت جو ہے اس میں کوئی توجہ نہیں دی جا رہی. ماہرین آثار قدیمہ کے مطابق ماہرین آثار قدیمہ اورنسٹین نے 1928 میں دریافت کیا جو 10ویں صدی تک ہندو شاہی دور کے پہنچ کے زیر استعمال رہا. تو یہ مقام جو ہے یہ بہت ہی تاریخی مقام ہے. اس کی تاریخ کوئی 10ویں صدی 20ویں ہے جب راجا گرا نے یہاں پہ یہ جگہ یہ زبردست قصر یہ قلعہ بنایا تھا اور وہ اس میں رہتے تھے. دشمن کے حملوں سے محفوظ بنانے کے لیے قلعے کے چاروں اطراف بنائے گئے دیواریں اور برج بناوٹ میں اتنے دلکش ہیں کہ دیکھنے والے سیاح آج بھی اس وقت کے فنی کاریگری کو خوب سراہتے ہیں. Thank you.